अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ खिज़र कलासरा। मेरे साथ जो मौजूद हैं कश्मीर से सीनियर सहाफ़ी और हमारे कुलीग हैं, साथी हैं। और हम जो है ना यहाँ पे इस्लामाबाद में इकट्ठे थे, कोई यूनिसेफ और NCSW की ट्रेनिंग थी उस हवाले से। तो मैंने इनसे रिक्वेस्ट की कि आप हमें बताएं गिलानी साहिबा कि कश्मीर आप अपने लफ्ज़ों में, आप अपनी आँख से कैसे देखती हैं। तो इनका बहुत शुक्रिया, इन्होंने वक्त दिया। बेसिकली तो ये मैं आपके लिए कर रहा हूँ, तो मैं भी आप में शामिल हूँ। बहुत शुक्रिया। कश्मीर आपसे देखना चाह रहे हैं, आपकी आँख से देखना चाह रहे हैं, आपके लफ्ज़ों में उसकी खुशबू लेना चाह रहे हैं। कलास्टर साहब, पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। दूसरा ये है कि अगर मैं कश्मीर अपनी आंखों से या अपने लफ्ज़ों से दिखाऊंगी तो फिर बहुत सारे लोग बुरा मान जाएंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि मेरी नज़रों से आप कश्मीर को ना देखें, आप अपनी नज़रों से देखें। जहाँ तक कश्मीर की बात है तो अगर मैं कश्मीर की डेवलपमेंट पे बात करूँ तो पाकिस्तान के ज़ेर कश्मीर इंतज़ाम की ना खूबसूरती से शुरू करें। खूबसूरती की तो आपको पता है कि पूरी दुनिया में कश्मीर की खूबसूरती को कितना पसंद किया जाता है। उसके कितने खूबसूरत पहाड़ हैं, बल खाते दरिया हैं, खूबसूरत बहती नदियां हैं। कश्मीर की खूबसूरती, किसी ने सच ही कहा था कि ये जन्नत है, और वाकई वो जन्नत से कम नहीं है। लेकिन इस खूबसूरती को हमने मेंटेन रखना था, उसको मेंटेन रखने के लिए हमें कोशिश करनी थी, उसको मज़ीद डेवलप करना था और उसको तरक्की की एक नई राह पे हमने लेकर जाना था, जो कि नहीं हो सका। और अनफॉर्चुनेटली पिछले 5 साल के दौरान तो कश्मीर बहुत पीछे चला गया। मुझे लगता है कि कश्मीर स्टक हो गया है एक ही जगह पे, उसमें कोई डेवलपमेंट नहीं हुई, कोई नए प्रोजेक्ट्स नहीं लगे हैं। जहाँ तक उसकी खूबसूरती थी तो उसकी खूबसूरती भी अब जो है वो आहिस्ता आहिस्ता मान पड़ती जा रही नहीं, है। आपकी तो पाकिस्तान के अपनी, ज़ेर मेरी अर्ज़ इंतज़ाम सुने ना, कश्मीर की मेरी बात अर्ज़ कर रहे सुने, हैं। मेरी अर्ज़ सुने जी जी। गिलानी साहिबा। आपका तो एक मुकम्मल सेटअप मौजूद है, आपको हमारा एक इस्लामाबाद की एक मुकम्मल सपोर्ट हासिल है। जी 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 क्लासर साहब, हमारा एक मुकम्मल सेटअप मौजूद है, लेकिन वो जो सेटअप है उसको इन्फ्लुएंस करती हैं पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़। पाकिस्तान के अंदर अगर PTI की हुकूमत थी तो वो वहाँ पे इलेक्शन को इन्फ्लुएंस करेगी, अगर वो PMLN की हुकूमत है तो वो करेगी, और अगर पीपल्स पार्टी की है तो वो करेगी। आपने देखा नहीं कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की हुकूमत ख़त्म होते ही आज़ाद कश्मीर में भी हुकूमत चेंज हो गई, और इस टाइम तक पिछले 2 साल के दौरान 3 वज़ीर आज़म जो है वो आज़ाद कश्मीर में तब्दील हो चुके हैं। एक वज़ीर आज़म को अदम एतमाद अपनी ही पार्टी के लोगों ने लाया, उसको हटाया, खैर वो इस्तीफ़ा दे के चले गए। दूसरे को वो जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने जो है नाअहल कर दिया कि आप नहीं इसके जो आपने तोहीन अदालत की है। और तीसरे जो थे वो रातों रात के अंधेरे में, तीसरे अनवारुल हक साहब एक ऐसे खुशकिस्मत इंसान हैं कि जिन्हें रात की तारीखियों में वज़ीर आज़म उठा के बना दिया गया, और सुबह लोगों को पता चला कि हमारी स्टेट के अंदर ऊपर जो है वो अनवारुल हक साहब जो है वो वज़ारत उज़्मा संभाल चुके हुए हैं। और जो तो ये अनवारुल तो हक, डेमोक्रेटिक प्रोसेस हुआ ये ना, मतलब अब डेमोक्रेटिक प्रोसेस आप इसको नहीं कह सकते। डेमोक्रेटिक प्रोसेस वो होता है जो फ्री एंड फेयर होता है, ये फ्री एंड फेयर नहीं है। अगर डेमोक्रेटिक प्रोसेस को आप देखते हैं तो उसमें आप ये बात करें कि वहाँ के जो इलेक्टेड वज़ीर आज़म थे फिर उनको ना हटाया जाए साजिशें करके, फिर फ्री एंड फेयर इलेक्शन करवाए जाए। पाकिस्तान में अगर किसी और पार्टी की हुकूमत है, कश्मीर में किसी और की हो जाए। ऐसा क्यों नहीं होता कि जो पार्टी पाकिस्तान में कश्मीर में इलेक्शन में आती है वो वही होती है जो पाकिस्तान में बैठी होती है। अगर फ्री एंड फेयर की बात अच्छा, करते एक हैं, पॉइंट, डेमोक्रेटिक प्रोसेस, अगर आप डेमोक्रेटिक प्रोसेस की बात करते हैं ना, तो फिर ऐसा क्यों नहीं होता कि पाकिस्तान में PTI की हुकूमत थी तो वहाँ नून लीग या पीपल्स पार्टी की बन जाती, PTI की क्यों तो ये बनी? लोगों तो का फैसला था ये ना लोगों मैम। का फैसला, आप इसको इस तरह से नहीं कह सकते। कुछ जहने फैसले आप हमारे पोलिंग यहाँ, स्टेशन पे हमारा ये जाते हैं, सिस्टम, वोट करते हैं, हमारा बैलेट हमारा इस्तेमाल करते हैं। सिस्टम ऐसा हो चुका है कि कुछ फैसले लोगों के ऊपर थोपे जाते, नहीं, वो उनके इशूज तो अपने पाकिस्तान डिसीजन में नहीं भी होते हैं, हैं। आप ये तो नहीं कह सकती ना। बिल्कुल, पाकिस्तान में भी तो इमरान खान को पाकिस्तान हटे। में भी आप देख सकते हैं कि क्या इमरान के दौर में क्या हुआ, नवाज शरीफ के दौर में क्या हुआ, बेनज़ीर भुट्टो पीछे अगर चले जाएं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में क्या हुआ, और अभी तक क्या हो रहा है पाकिस्तान में। सब जानते हैं कि पाकिस्तान किन किन हालात में है, और पाकिस्तान के इन हालात का ज़िम्मेदार कौन है। वहाँ के आपने देखा है कि पाकिस्तान के अंदर आवाम की राय को कब मुकदम जाना गया है, और यहाँ पाकिस्तान के लोग अपने हकूक़ के लिए बलूचिस्तान के, पंजाब के, सिंध के रो रहे हैं। तो ऐसे में हमारी इश्यूज तो बहरहाल मुआशरे में, सोसाइटी में, मुल्क में होते हैं। हर अब जगह पे इसको होते हैं, रूल लेकिन आउट तो नहीं पाकिस्तान जैसे इशू नहीं होते जैसे पाकिस्तान में हर तरह के इश्यूज हैं। आप अपनी कोर्ट्स का सिस्टम देख लें कि हमारी कोर्ट्स कहाँ पे पहुंच गए हैं, हमारी पार्लियामेंट कहाँ पे है, हमारे यहाँ करप्शन अब कहाँ पे सुप्रीम है। कोर्ट ने एक एजुकेशन बड़ा को देखें, डिसीजन गुरबत लिया है, को देखें। इलेक्शन होने जा रहे हैं 8 फरवरी को। जी अच्छा, जी हम दोबारा ना कश्मीर चलते हैं।
کشمیر چلیں ضرور، لیکن کشمیر کی ڈیولپمنٹ کی بات کریں، کشمیریوں کے اچھا، حق اس کی پہ بھی بات کرتے کریں. ہیں، اس ابھی پہ ریسنٹ عمران خان کے دور میں 5 اگست 2019 کا واقعہ ہوا، جو اس نے ایک کشمیر کی خصوصی حیثیت تھی، آرٹیکل 35 اینڈ 370 کو ختم کیا انڈین گورنمنٹ نے، اور اس کو کچھ لوگوں نے انڈین سپریم کورٹ میں چیلنج کیا. اور ریسنٹلی آپ نے دیکھا کہ انڈین سپریم کورٹ کا کیا ڈیسیژن آیا. انڈین سپریم کورٹ کا بھی یہی ڈیسیژن آیا کہ انہوں نے نریندر مودی کا جو وہ ایک فیصلہ تھا، وہ جابرانہ فیصلہ تھا، جو کشمیریوں کے ایک خصوصی متنازع خصوصی حیثیت کو ختم کرنے کا فیصلہ تھا، تو اس کو انہوں نے قائم رکھا اسی فیصلے کے اوپر. جیسا انڈیا خود ہے، جیسی انڈین حکومت ہے، وہیں کورٹ، ایسے ہی ان کے کورٹس ہیں، ان سے کیا ہم لوگ امید رکھیں گے کہ وہ کوئی بہتری آئے گی. تو اس کے اوپر پاکستان کو ایک اچھا اسٹرانگ ان کا رسپانس دینے کی ضرورت تھی. پاکستان کے اوپر اس کو انیشیٹو لینے کی ضرورت تھی، لیکن نہیں، ایسے میں پاکستان نے تو لیا ہے. پاکستان تو بہرحال منسٹر جو ہے وہ کشمیر چلے گئے اور وہاں جا کے 4 باتیں، نہیں، ہمیں 4 یہ چاہیے باتیں کہ بھی کی ہیں، انٹرنیشنل فارن لیول پہ منسٹر نے بھی پاکستان کیا ہے، اور لوگ جو ہیں انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان ابھی تک کشمیر کو، اگر میں دیکھوں تو یہ جو مسئلہ کشمیر پہلے بہت تھا، بہت لوگوں تک پہنچ رہا تھا، تو یہ کچھ عرصے میں دیکھ رہی ہوں کہ پاکستان کا انٹرسٹ ختم ہو رہا ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ نہیں ایسا پاکستان نہیں ہمارا ہے. کام نہیں کرے. نہیں نہیں ہمارا پاکستان سے یہ مطالبہ ہے کہ ایٹ لیسٹ وہ جو بھی کام کرے وہ کشمیریوں کو اس کے اندر شامل رکھے، اور وہ کشمیریوں کی رائے کے مطابق، اور کشمیریوں کو جو حق خود ارادیت ہے وہ تسلیم شدہ حق ہے، اس کو دلوانے کے لیے نہ صرف پاکستان بلکہ انٹرنیشنل جو ادارے ہیں وہ بھی اپنا کردار ادا کرے. جیسے کہ انڈیا نے خود ہی وہ کیس کو لے کر گیا تھا، ہمارے جو قراردادیں وہاں سے منظور ہو چکے اقوام متحدہ سے، ان کے اوپر عمل درآمد کروانے کی ضرورت ہے. اور ہم یہی چاہتے ہیں، ہمیں نہ پاکستان سے کوئی مسئلہ ہے، نہ انڈیا سے کوئی مسئلہ ہے. ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہم رائے شماری کا حق دیں، ہماری رائے جانی جائے، اور اس کے بعد ہمارے مستقبل کا فیصلہ کیا جائے. اور ہمارے مستقبل کا فیصلہ ہونے آپ کے مستقبل سے کیا مراد ہے؟ آپ کے مستقبل، آپ دونوں پارٹس کا کہہ رہی ہیں مقبوضہ. میں جی بی کی بھی بات کر رہی ہوں، میں کشمیر کی، میں انڈین آکوپائڈ کشمیر کی بھی بات کر رہی ہوں، میں اس کشمیر کی بھی بات کر رہی ہوں، میں جو کشمیر حصوں میں بٹا ہوا ہے میں اس کی بات کر رہی ہوں. اور میں چاہتی ہوں کہ ہم کشمیریوں کو ہماری مرضی کے مطابق یہاں پھڈا تو انڈیا کے ساتھ ہے نا، ایشو تو انڈیا کے ساتھ ہے. پاکستان تو ہمیشہ، پاکستان سے ہمیں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. پاکستان نے کشمیریوں کا بہت خیال رکھا، ہر لیول پہ جا کے کشمیریوں کی جنگ کو لڑا ہے پاکستان نے، پاکستان کی عوام نے، انہوں نے ہمیں بہت پیار محبت دیا ہے. لیکن باوجود اس کے کہ ہم چاہتے ہیں کہ اپنی جو کوششیں ہیں وہ پاکستان جو تیز کرے، ٹھیک ہے نا. انٹرنیشنل لیول پہ بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے ہماری آواز کو آگے لے جانے کے لیے. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ کی اوپینین ہے، وہی ریسپیکٹ. کسی سے چھپے ہوئے نہیں ہے. انڈیا ایک جابر ظالم ملک ہے. وہ جو جمہوریت کا دعوے دار ہے، وہ جمہوریت نام کی کوئی چیز نہیں ہے انڈیا میں، کیونکہ وہ وہاں پہ نہ آپ کی آزادی رائے کا حق ہے آپ کے پاس، نہ آپ کو پڑھنے کا حق ہے. کیونکہ جو ہماری یونیورسٹی میں جو اسٹوڈنٹس، جو ہمارے طالب علم ہیں، وہ مختلف یونیورسٹیز کے اندر ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں. ہماری یوتھ کے ساتھ جو ان کا رویہ ہے، ہمارے بچوں کے ساتھ جو انڈین گورنمنٹ کا اور انڈینس کا رویہ ہے، وہ آپ نے دیکھ لیا. وہ ایک دہشت گرد ملک ہے جو دہشت گردی کو ہوا دے رہا ہے. وہ مسلمانوں کی نسل کشی پہ یقین رکھتا ہے، وہ کشمیریوں کی نسل کشی پہ یقین رکھتا ہے. انہوں نے ہمارے صحافیوں کو، جو مقبوضہ کشمیر میں جرنلسٹ تھے، ان کو جیلوں کے اندر ڈال دیا صرف اس بات پہ کہ وہ سچ لکھتے تھے. آپ نے دیکھا لاک ڈاؤن، کرونا کووڈ کے اندر بھی کس طرح انہوں نے پوری ایک جیل بنا کے رکھا تھا کشمیر کو. نہ وہاں کے لوگوں کو انٹرنیٹ کا کوئی ایکسیس تھا، نہ ہاسپٹل تھے، نہ پھر ہمارے جو قیدی مختلف جیلوں کے اندر رہتے ہیں، اگر ان کی بات کروں تو ان کو صحت کی کوئی سہولیات نہیں دی جا رہی ہیں تاکہ وہ مر جائیں. اسی طرح ہمارے علی گیلانی صاحب کے ساتھ کیا کیا گیا، ہماری یاسین ملک کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے، ہماری شبیر شاہ کے ساتھ کیا کیا جا رہا ہے. اور وہ جو پہلے انڈیا کے ساتھ تھے، وہ محبوبہ مفتی، ان لوگوں کے ساتھ اب کیا ہو رہا ہے. تو وہ تو انڈیا کی تو آپ بات ہی چھوڑ دیں کہ وہ کس طرح ظالم اور جابر ہے. اس نے آج تک کشمیریوں کی 74 75 76 سال گزر گئے اور کشمیریوں کی نسل کشی جاری رکھی ہے. وہاں جوانوں کو مارا جا رہا ہے. کتنے لوگ ایسے ہیں جن کو کوئی پتہ نہیں ہے وہ کہاں ہیں. چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو ہے وہ اندھا کیا گیا پیلٹ گن کے ذریعے. وہاں کی خواتین پہ تشدد کیا گیا ہے، ان کو ہراساں کیا جاتا ہے، ان کو سیکشلی ابیوز کیا جاتا ہے. تو وہ تو انڈیا ایک ایسا جابر ملک ہے جس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتا، لیکن اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے. اور ہمارا پاکستان سے مطالبہ ہے کہ پاکستان انٹرنیشنل لیول پہ کشمیریوں کی جو آواز ہے اس کو آگے لے کر جائے اور ان کی مرضی کے مطابق ان کا فیصلہ کیا جائے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ فضا. ایک نیکسٹ بھی آپ سے وہ رکھیں گے، اور آپ ایک بڑی آواز ہیں کشمیر کی، اور آپ کے لیے بیسٹ وشیز ہیں. اور آپ جیسی ہی جو کشمیر کی بیٹیاں ہیں وہ اس مقدمے کو لڑ سکتی ہیں، لڑ بھی رہی ہیں. اور آپ کی گفتگو سے یہ دنیا کو ایک میسج بھی گیا ہے کہ آپ صرف ایک آزاد کشمیر کی بات نہیں کر رہی،
بلکہ سرحد پار کا کشمیر بھی جو ہے، جو آپ کا کشمیر ہے، آپ کے آباء و اجداد کا، آپ کے بہن بھائیوں کا، بیٹیوں کا، ماؤں کا ہے، اس کی بھی بات کی ہے. تو بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. تو پھر نیکسٹ ٹائم دوبارہ اس پہ ہم ایک ڈسکشن رکھیں گے. تھینک